بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. ٹیکنیکل ایزی میں آپ بھائیوں کو خوش آمدید کہتے ہیں. دوستو امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج کی اس ویڈیو میں آپ بھائیوں کو بینک الفلاح کا آسان اکاؤنٹ کے بارے میں, جو آسان کرنٹ اکاؤنٹ ہے, اس کے بارے میں آپ لوگوں کو ڈیٹیل دوں گا. اس کے بارے میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا اس کے ٹرمز اینڈ کنڈیشن کیا ہیں اور اس کے فیوچر اینڈ بینیفٹس کیا ہیں. اگر آپ لوگ بینک الفلاح میں کرنٹ اکاؤنٹ, آسان اکاؤنٹ جو ہے وہ اوپن کرنا چاہتے ہو, تو اس کے آپ لوگوں کو بینیفٹس بتاؤں گا, اس کے ڈیبٹ کارڈ کے بارے میں بتاؤں گا, چیک بک کے بارے میں بتاؤں گا, اور ساری جو بھی اس کی ریکوائرمنٹ ہوں گی وہ ساری ڈیٹیل آپ لوگوں کو آج کی اس ویڈیو میں بتاؤں گا. تو دوستو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ بھائیوں سے چھوٹی سی گزارش ہے کہ اگر اس چینل پہ نئے ہوں تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیو آپ بھائیوں تک پہنچ سکے. تو دوستو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہو میں بینک الفلاح کی ویب سائٹ میں آ چکا ہوں, اور بینک الفلاح آسان اکاؤنٹ جو کہ کرنٹ اکاؤنٹ ہے اس کی ڈیٹیل کو میں نے اوپن کیا ہوا ہے. دوستو آپ دیکھ سکتے ہو یہاں پہ اس کی جو ڈیٹیل ہے وہ یہاں سے آپ لوگ شروع کر سکتے ہو, آپ خود بھی اس کو پڑھ سکتے ہو. تو یہاں پہ میں آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ یہ آسان اکاؤنٹ ہے, اس میں کوئی بھی پریشانی آپ لوگوں کو نہیں اٹھانی پڑے گی. جیسے کہ آپ لوگ ڈاکومنٹس کے بارے میں آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ اس میں وتھ منیمل ڈاکومنٹیشن ہے, کوئی بھی زیادہ ڈاکومنٹس آپ لوگوں کے ریکوائر نہیں ہوں گے. جسٹ آپ لوگوں کے پاس سی این آئی سی ہوگا تو آپ لوگوں کا اکاؤنٹ بہت آسان طریقے سے اوپن ہو جائے گا. اس کے بعد آپ دیکھ سکتے ہو یہاں پہ جسٹ آر ایس 100 اوپن یور الفلاح آسان اکاؤنٹ ٹوڈے, یعنی 100 روپے میں آپ لوگوں کا یہ اکاؤنٹ اوپن ہو جائے گا. 100 روپیہ آپ لوگ اس اکاؤنٹ میں ڈپازٹ کرو گے. دوستو یہ 100 کوئی فیس نہیں ہوتی ہے, یہ آپ لوگوں کے ہی اکاؤنٹ میں 100 روپیہ آئے گا. یہ اوپننگ کی جو فیس ہوتی ہے, اور سوری اوپننگ کا جو ہوتا ہے 100 روپیہ ہوتا ہے. تو دوستو اس میں کوئی بھی زیادہ جو ہے بیلنس رکھنے کی کوئی بھی جو ہے ریکوائرمنٹ نہیں ہے. تو یہ بہت ہی اچھا اس کا بینک الفلاح والوں کا آسان کرنٹ اکاؤنٹ ہے. اس کے بعد یہاں پہ فیوچرز اینڈ بینیفٹس آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ آپ دیکھ سکتے ہو یہاں پہ فیوچرز میں آپ دیکھ سکتے ہو نو سروس چارجز آن نان مینٹیننس, کوئی بھی سروس چارجنگ آپ لوگوں سے یہاں سے نہیں لی جائے گی, بالکل فری ہوگی. اس کے بعد یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہو نو منیمم بیلنس ریکوائرمنٹ ہے, کوئی بھی بیلنس آپ لوگوں سے جو ریکوائرمنٹ نہیں ہے کہ آپ لوگوں کا اتنے پیسہ ہو رکھ سکتے ہو کتنا, یا بعد میں آپ لوگوں کا یہ اکاؤنٹ اوپن ہوگا, کچھ بھی نہیں. کوئی بھی بیلنس آپ لوگ یہاں پہ اس میں منیمم نہیں رکھ سکتے. اس کے بعد یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہو منتھلی کیش ڈپازٹ ودڈرال لمٹ آف اپ ٹو 5 لاکھ, یعنی آپ لوگ اس میں جو ہے منتھلی اس کی جو کیش ڈپازٹ ہے, سوری منتھلی ہے اس میں لکھا ہوا, جو کیش ڈپازٹ اور ودڈرا جو ہے آپ لوگ کر سکتے ہو اس میں, تو اس کے آپ لوگوں کو صرف اور صرف 5 لاکھ کی لمٹ ہوگی. 5 لاکھ سے زیادہ آپ اس میں جو ہے ڈپازٹ یا ودڈرا نہیں کر سکتے. اس کی جو لمٹ ہے وہ 5 لاکھ ہے, اس لیے اس کا جو نام ہے وہ آسان کرنٹ اکاؤنٹ رکھا گیا ہے. ٹھیک ہے دوستو, اس کے بعد آپ لوگوں کو گیٹ یور الفلاح ڈیبٹ کارڈ وین یو اوپن ان اکاؤنٹ, آپ لوگ جب اکاؤنٹ اوپن کرو گے تو آپ لوگوں کو ڈیبٹ کارڈ جو ہے اس کا فری میں ملے گا, جو کہ پے پاک کی صورت میں ہوتا ہے. پے پاک ڈیبٹ کارڈ ملتا ہے, یہ آپ لوگوں کو بالکل فری میں ملے گا. اس کے بعد یہاں پہ چیک بک اویلیبل اپون ریکویسٹ, چیک بک اگر آپ لوگ جب اکاؤنٹ اوپن کرو گے تو آپ ریکویسٹ کرو گے تو آپ لوگوں کو چیک بک بھی اس میں ملے گا. اس کے بعد یہاں پہ آ جاتی ہے باری ایس ایم ایس الرٹ آن ایوری ٹرانزیکشن, آپ لوگ جب بھی کوئی ٹرانزیکشن کرو گے, پیسے ودرا کرو گے, ڈپازٹ کرو گے, یا کوئی بھی ٹرانزیکشن کرو گے, تو آپ لوگوں کو ایس ایم ایس الرٹ جو ہے وہ موصول ہوگا, ایس ایم ایس آپ لوگوں کو آئے گا. دوستو آپ دیکھ سکتے ہو اس کے جو اپلائی کرنے کا طریقہ ہے, آپ لوگوں کو بینک میں وزٹ کرنا ہوگا, آپ لوگ اپنا سی این آئی سی جو ہے اس کی سی این آئی سی کی کاپی لے کے جانا ہے. اس کے بعد آپ لوگ 100 روپے دو کے آپ لوگوں کی کچھ فارم پہ جو ہے وہ فل کریں گے, اس میں آپ لوگوں سے سگنیچر مانگیں گے, آپ لوگوں نے سگنیچر کرنے, آپ لوگوں کا اسی ٹائم اکاؤنٹ اوپن کر دیا جائے گا. دوستو یہ تھی آپ لوگوں کو جو ڈیٹیل میں نے بتائی بینک الفلاح کے آسان کرنٹ اکاؤنٹ کی. اگر آپ لوگ آسان کرنٹ اکاؤنٹ اوپن کرنا چاہتے ہو تو آپ لوگ دیر مت کریے, بہت ہی اچھی اس کی جو ہے ریکوائرمنٹ ہے, زیادہ ریکوائرمنٹ نہیں ہے. نہیں تو آپ لوگ اگر دوسرا اکاؤنٹ اوپن کراؤ گے تو بہت اس میں ڈاکومنٹس کی جو ہے ریکوائرمنٹ ہوتی ہے, بہت ہی آگے جو ہے بینک والے تنگ کرتے ہیں. تو دوستو امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو سمجھ میں آ گیا ہوگا. مزید ایسی ویڈیوز کے لیے چینل سبسکرائب کریں, اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریے,
اور انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔